بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. قل اعوذ برب الناس, کہو میں پناہ مانگتا ہوں انسانوں کے رب, ملک الناس, انسانوں کے بادشاہ, الہ الناس, انسانوں کے حقیقی معبود کی, من شر الوسواس الخناس, اس وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے جو بار بار پلٹ کر آتا ہے, الذی یوسوس فی صدور الناس, جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے, من الجنۃ والناس, خواہ وہ جنوں میں سے ہو یا انسانوں میں سے.